السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات، كان كمن أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. متفق عليه. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 10 مرتبہ یہ دعا پڑھے گا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، اس کو 4 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملے گا. کان کمن اعتق 4 انفس، اور یہ 4 غلام بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے. اس کو امام بخاری رحمہ اللہ اور امام مسلم رحمہ اللہ دونوں نے بیان کیا ہے. عن معاذ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخذ بیدی، حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑا، وقال اور کہا، یا معاذ، اے معاذ، واللہ انی لأحبک، اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں، ثم اوصیک، پھر میں تم کو وصیت کرتا ہوں، یا معاذ، اے معاذ، لا تدعن فی دبر کل صلاة، کبھی ہر نماز کے بعد اس کو نہیں چھوڑنا، اس دعا کو نہیں چھوڑنا، تقول اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ تو میری مدد فرما تیرے ذکر پر، تیرے شکر پر اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. اس حدیث کو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے صحیح سند کے ساتھ پیش کیا ہے. معزز دوستوں، ایک سوال پر کل ہمارا درس ختم ہوا تھا، اور سوال یہ تھا، کیا فرض نماز کے بعد ہم تنہائی میں، اکیلے میں، انفرادی طور پر دعا کر سکتے ہیں کیا؟ میں نے اس کے لیے 2 احادیث آپ کے سامنے پڑھی ہیں. دور دور تک ان حدیثوں کا میرے سوال سے کوئی تعلق ظاہری طور پہ نظر نہیں آ رہا، مگر انشاءاللہ تھوڑی دیر میں آپ کو یہ تعلق نظر آئے گا. جو حدیث میں نے پڑھی ہے پہلے اسے سمجھ چاہیے اچھی طریقے سے. عمل بہت چھوٹا ہے مگر اس کا ثواب بہت زیادہ بڑا ہے، زیادہ بہت بڑا ہے. عمل کیا ہے؟ آپ کو نماز کے بعد خاص طور سے ایک حدیث میں آتا ہے جو صحیح ترغیب و ترہیب کی حدیث ہے، آپ کو صبح میں اور شام میں دونوں وقتوں پر، صبح میں، بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کسی کو بات کیے بغیر آپ جہاں بیٹھے ہیں وہیں بیٹھ کر، اگر آپ نے صرف 10 مرتبہ، یہ تو میں نے جو پڑھی بخاری مسلم کی حدیث، اب حدیث میں اس کے اوپر نہیں ہے حدیث، ٹھیک ہے، صحیح ترغیب کی حدیث ہے، اور بھی حدیثیں موجود ہیں، 10 مرتبہ اگر آپ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر، اگر آپ اتنا پڑھ لیتے ہیں اللہ عز و جل آپ کو 4 چیزیں عطا کرتا ہے. کتنی؟ 10 مرتبہ اگر یہ پڑھ لیں اللہ عز و جل آپ کو 4 چیزیں عطا فرماتا ہے. پہلی چیز حدیث میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ 10 نیکیاں لکھتا ہے، ٹھیک ہے. دوسری چیز، یہ غیر رمضان میں، رمضان کے اندر نہیں، رمضان میں اس کا ثواب کیا جائے گا آپ سوچ نہیں سکتے، ٹھیک ہے. دوسری چیز، 10 گناہ مٹاتا ہے. تیسری چیز، یہ بہت ضروری ہے میرے تمہارے لیے، شام تک اس کی حفاظت کرتا ہے اللہ تعالیٰ، شام تک، مغرب تک، مغرب کا ذکر ہے، شام تک اس کی حفاظت ہوتی ہے. اور چوتھی چیز جو ہے، اتنے پیسے ہمارے پاس نہیں ہیں کہ ہم کسی انسان کو خرید کر اللہ کے راستے میں آزاد کریں، 4 لوگوں کو خرید کر آزاد کرنے کا ثواب دیتا ہے اللہ تعالیٰ، اور وہ 4 بھی کون سے؟ اسماعیل علیہ السلام، جس خاندان سے اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں سے 4 لوگوں کو خرید کر آزاد کرنے کے برابر ثواب. میں اس لیے بول رہا ہوں، بہت آسان عمل ہے مگر میجورٹی اس عمل پر نہیں ہے. جیسے ہی سلام پھیرتے ہیں، یہ ہماری کمزوری ہے،
ہمیں ایک دوڑ لگی رہتی ہے اور جا کر کرتے بھی نہیں ہم کچھ کرتے بھی نہیں ہیں، ویسے ہی آدھا گھنٹہ ہم ضائع بھی کرتے ہیں. اتنا اچھا عمل اور اتنا بڑا فائدہ اللہ ہمیں عطا فرما رہا. ٹھیک ہے، یہ کب کرنا ہے؟ یہ کب کرنا ہے؟ یہ سلام پھیرنے کے بعد. ٹھیک ہے، سلام پھیرنے کے بعد. دوسرا، اس حدیث کو پڑھ کر ہی کتنی خوشی ہوتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کا ہاتھ پکڑے، نبی معاذ سے کہہ رہے ہیں، معاذ نبی سے نہیں کہہ رہے، نبی حضرت معاذ سے کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ انی لاحبک، اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. سبحان اللہ، جی سمجھ میں آ رہی بات آپ کو؟ اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. معاذ اتنے بڑے صحابی ہیں، معاذ اتنے بڑے صحابی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ انہی صحابی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اونٹ کی پیٹھ پر بیٹھے تھے حضرت معاذ، اس کی جو نکیل ہوتی ہے رسی، ناک میں جو رسی ہوتی ہے وہ نبی کے ہاتھ میں تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یمن بھیج رہے تھے، وہاں کا گورنر، وہاں کا داعی بنا کر وہاں بھیج رہے تھے. تو آپ ان کو سمجھاتے ہوئے جا رہے تھے، مسجد نبوی سے نکلے، کہاں سے؟ مسجد نبوی سے نکلے، ایک ایک نصیحت کر رہے تھے، تم وہاں جا رہے ہو پہلے یہ دعوت دینا، ایسا کرنا ایسا کرنا. مدینہ ختم ہو گیا مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سمجھاتے ہی رہے. سبحان اللہ، وہ بولے تھے ٹھیک ہے میں کروں گا، انشاءاللہ میں کروں گا. آپ ایک ایک حدیث، ایک ایک حدیث، ادعوہم الی شہادتی ان لا الہ الا اللہ، کبھی یہ سمجھاتے، کبھی بولتے کبھی مظلوم کی بد دعا نہیں لینا، ایک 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 ایک. اور ایک بڑی چیز اس نے کہا، کبھی بھی لوگوں کو تکلیف کی باتیں نہیں بتانا، دین کو جتنا آسان کر سکتے ہو اتنا آسان کر کے بتانا. یہ بڑے صحابی، اور میں نے کچھ دن پہلے آپ کے سامنے نام ان کا کہا، جی 4999 حدیث نمبر صحیح بخاری میں، تمام 150,000 صحابہ میں 4 صحابہ ایسے تھے جو سبحان اللہ قرآن پڑھنے میں سب سے ماہر تھے، اس میں سے ایک یہ بھی ہیں. ان کا ہاتھ پکڑ کر نبی فرما رہے ہیں، یا معاذ، اے معاذ یاد رکھو میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، ہر نماز کے بعد، نماز کے بعد کبھی یہ دعا نہیں چھوڑنا. کیا دعا ہے؟ اللہم، آپ کو یاد رہے گی انشاءاللہ، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اس کے علاوہ اس پر 3 مرتبہ سبحان اللہ، پھر وہ دعائیں موجود ہیں. اس کے علاوہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ موجود ہے، ایک لمبی لسٹ ہے، آپ الحمدللہ جانتے ہیں. اگر آدمی فرض نماز کے بعد، یہ ثابت ہے جو کرنا ہے، فرض نماز کے بعد اگر آدمی اس کی جگہ پر دعا مانگنا شروع کرے گا، اس کو کب کرے گا؟ اور ایک بڑے تابعی ہیں صحابہ کے بعد، یہ زندگی میں لکھ کے رکھو اس بات کو، حسان بن عطیہ ان کا نام ہے، دارمی کی حدیث ہے، مبتدع قوم بدعۃ الا نزع اللہ عنہ من السنۃ مثلہا، اگر کسی جگہ پر کوئی بدعت آتی ہے وہاں سے سنت چلی جاتی ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ذرا مجھے گواہی دیجئے، بات میری سمجھ میں آئی بھائی؟ سمجھ میں آئی؟ جی ہاں، یہ سنت ہے کہ آپ سلام پھیرنے کے بعد اللہ اکبر کہیں، سلام پھیرنے کے بعد اس پر 3 مرتبہ آپ وہ دعا پڑھیں، سبحان اللہ پڑھیں، استغفر اللہ پڑھیں، یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ پڑھیں. اگر سلام پھیرنے کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کر دعا شروع کر لیتے ہیں تو اس کو کب پڑھیں گے آپ؟ میرا ساری دنیا کے وہ لوگوں سے سوال ہے جو اپنی اپنی مسجدوں میں اجتماعی دعا کراتے ہیں اور اسے خود ان کے علماء نے بدعت کہا ہے. ہم لوگوں نے نہیں، ہم لوگوں نے نہیں. کتنی مسجدیں ایسی ہیں آج جہاں بس شروع میں الحمدللہ پھر خاموش، آخر میں بس ختم. کیوں؟ ان کو ڈاؤٹ ہے اس پر، ان کو ڈاؤٹ ہے کہ یہ عمل جو ہم کر رہے ہیں وہ درست نہیں ہے، اس لیے کیسا بھی بگاڑ کے کر لیں گے. نہیں ہے. اس کی جگہ کون سی ہے؟ سلام کے بعد کیا کرنا ہے ہم کو؟ اذکار کرنا ہے. زبردست اذکار ہیں، 4 غلام آزاد ہوتے ہیں، سبحان اللہ. یہ اذکار کی جگہ پر اگر کوئی شخص یہاں اجتماعی دعا کرتا ہے، یہ تو بدعت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس بدعت سے ہم کو بچائے. بڑا گناہ ہے یہ، بڑا گناہ ہے یہ. رہا مسئلہ کل کا، اس کو بول دیتے ہیں انشاءاللہ. انفرادی طور پہ کر سکتے ہیں کیا؟ تو میں نے اپنے طور سے کچھ نہیں کہوں گا، دنیا کے 2 بڑے علماء کرام کے اقوال میں لوٹ کر کے لایا ہوں. عمل کریں گے جی زندگی میں انشاءاللہ. ہمارے اہل حدیثوں کو بھی کبھی کبھی دیکھتا ہوں، معمول بنا رکھے ہیں، معمول بنا رکھے ہیں اکیلے میں. جی ہاں، پہلی چیز یہ ہے، ان المحافظۃ علی الدعاء بعد الفریضہ او النافلہ، فرض نماز ہو کہ نفل نماز ہو، یہ بھی ذہن میں رکھو.
فرض نماز ہے یا نفل نماز ہے؟ ایک سوال کروں آپ سے، کیا یہ مسئلہ ہماری زندگی میں ضروری ہے نہیں ہے؟ یہ ہمارے ساتھ پیش نہیں آتا، ضروری ہے نہیں ہے؟ یا من میں جیسا آتا ایسا کر لیا؟ فرض نماز یا نفل نماز، دونوں میں دعا کی پابندی کرنا، ہر وقت نماز کے بعد، اکیلے کی بات کر رہا ہوں، دعا کرنا، لیسا بھی سننا، یہ سنت نہیں ہے، یہ سنت نہیں ہے، بل ہوا بدعا، ہو سکتا ہے اگر مسلسل آدمی کرتا ہے، کنٹینیو آدمی کرتا ہے تو یہ بدعات بھی ہو سکتی ہے، اکیلے کی بات کر رہا ہوں. لأن المحافظة علیہ الحق ہو بالسنت الراتبہ، اس لیے کہ اس کی وجہ سے جو اذکار ہیں اس کے وہ ختم ہو جاتے ہیں. ایک بات سمجھ میں آئی؟ اس کے بعد دوسری بات، وَأَمَّا فِعْلُهُ أَحْيَانَا، کبھی کبھی کر لینا، ایک بار کیے ایک بار چھوڑے، کبھی کرے کبھی چھوڑے. فَأَرْجُوا أَن لَّا يَكُونَ بِهِ بَأْسٌ، تو محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں مجھے امید ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، کبھی کیجئے کبھی چھوڑ دیجئے، اس کو معمول مت بنائیے اللہ کے لیے، ٹھیک ہے میرے بھائیوں، کبھی اکات کریں کبھی اس کو چھوڑ دیں. انہی کے ٹکر کے ایک عالم ہے شکلبانی رحمہ اللہ کے شاگرد ربی بن ہادی المدخلی رحمہ اللہ، حفظہ اللہ، بھی زندہ ہے ربی بن ہادی المدخلی حفظہ اللہ، مدینہ منورہ میں تھے، ابھی مکہ میں ہیں، سبحان اللہ، بہت بڑے عالم دنیا کے. ان کا بھی یہی ماننا ہے کبھی کبھی اگر آدمی کر لیتا ہے تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے، اس کے اوپر اگر آدمی پابندی کرتا ہے تو پھر یہ چیز بدعت بھی ہو سکتی ہے. سبحان اللہ، یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بدعت سے ہمیں بچائے. دعا کے مضمون پر یہ کچھ باتیں تھیں. ایک چھوٹی سی بات، شاید میرا وقت آج ہو چکا ہے، ایک چھوٹی سی بات بول کر آج بات میں انشاءاللہ ختم کرنا مناسب سمجھتا ہوں. آپ جانتے ہیں، اس بات کو پھر بھی آپ کو یاد دلا دیتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. ایک حدیث ہے، اس کا نمبر 1003 ہے، صحیح الترغیب والترہیب میں ہے، چھوٹی بات لے جائیں گے یہاں سے انشاءاللہ، پوری حدیث نہیں پڑھوں گا، رمضان سے اس کا تعلق ہے، دعا اور رمضان ملا کر اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی زبان سے پڑھا لیتا ہوں یہ حدیث، آپ پڑھیں گے انشاءاللہ، میں پڑھاؤں گا، ٹھیک ہے. ابو سعید خدری راوی حدیث ہیں، ان اللہ تبارک و تعالی، بولو تعالی، سبحان اللہ، ان للہ تبارک و تعالی عتقاء کل یوم و لیلہ، اللہ تعالیٰ کے لیے ایک دن اور رات میں گردنوں کو آزاد کرنا اللہ پر ہے. اللہ کئی لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، پہلی بات. دوسری بات، یعنی رمضان، وَإِنَّ لِكُلِّ مُسْلِمٍ، مسلمانوں میں ہر مسلمان کے لیے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے بھائی، سونے والوں اٹھو جی، ہر مسلمان کے لیے، کوئی مسلمان چھوٹا نہیں ہے اس میں، ہر مسلمان کے لیے دن اور رات میں ایک دعا اللہ رکھا ہے، اس کو قبول اللہ ضرور کرتا ہے، ایک موقع ہے ہر مسلمان کے لیے. 30 دن اگر ہم کو ملے ہیں، 30 دعائیں ہم مانگ سکتے ہیں، کتنی؟ 30 دعائیں ہم مانگ سکتے ہیں. اس حدیث کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ موقع دیا ہے، ایک دن ایک دعا مانگو، ایک دن ایک دعا مانگو، جہنم سے آزادی، جنت میں داخلہ، بچوں کی کامیابی، قرض سے پناہ، تجارت میں برکت، سب ترتیب بنا کر ایک ایک دن میں ایک ایک مانگو، اللہ عز و جل انشاءاللہ کامیابی عطا فرمائے گا. اللہ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح معنی میں ہمیں اللہ سے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اس موقع کو صحیح سے اللہ استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.